اللہ سنو آلہ حضرت بریلوی لکھے کیول اور محمد الرسول اللہ کی بارگاہ عالم پناہ کا یہ ادنا کتا حضور دے دربار دا ادنا کتا احمد رضا آپ لکھیا لفظ لکھیا اے اسی کٹ نہیں سکتے اے لکھیا ادنا کتا اتھے تے صرف کتا ہے نا اللہ نے ان کو انسان بنایا بہترین شکل و صورت کی قدر نہیں اسی انسان بنتے راضی نہیں جو کتا بن جانا چاہیے اسی کتے ہاں سید اسد وی آندا میں کتا فلانا مول وی آندا میں کتا فلانا آندا میں کتا اسی کتے الیاس قادری صاحب کہتے ہیں کہ میں تو غوث پاک کے کتوں کا بھی کتا ہوں صرف کتا نہیں کتوں کا بھی کتا ہوں اور ان کی خوشیاں حاصل کر رہا ہوں تو کیا میں غوث پاک سے بڑھ گیا نہیں نہیں میں تو غوث پاک کے قدموں کی خاک کا بھی غلام ہوں خاک کی بھی خاک ہوں ان کے کتوں کا کتا ہوں جو کچھ ملا ان کے صدقے پاکستان سیالکوٹ کا ایک پیر ہے پیر شیخ امین وہ کہتا ہے میں کتا ہوں آقا کا اور کتوں کا کام بھونکنا ہوتا ہے سارے مل کے بھونکو پیر امین بھی بھونکتا ہے باقی مجمع بھی بھونکتا ہے ہاؤ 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 لا حول ولا قوة الا باللہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم اے انسانوں یہ قسمیں کھا تھا اگر اللہ تمہاری بہترین شکل و صورت کی باتیں کرتا ہے تمہاری اچھی تخلیق کی باتیں کرتا ہے لیکن گوہر شاہی کا کتا ہوں کتا ہوں میں کتا ہوں گوہر شاہی کا کتا ہوں کتا ہوں میں شاہی کا کتا ہوں کتا ہوں میں کتا ہوں گوہر شاہی کا کتا ہوں کتا ہوں میں کتا ہوں گوہر شاہی کا کتا ہوں